गुंबद खिजरा को सन 1995 में रंग करते वक्त इस्तेमाल शुदा बुर्श। इसके अलावा ये देखें, गुंबद खिजरा को 1995 में रंग करते वक्त इस्तेमाल शुदा लोहे की तारों का बुर्श। और रोज़े रसूल में मौजूद जो चीज़ें हैं वो पत्थर की शक्ल में हैं, वो जाली की शक्ल में हैं, वो कलर की शक्ल में हैं, वो गर्दो गुबार की शक्ल में हैं, वो शीशे की शक्ल में हैं, वो सब कुछ इस म्यूज़ियम में महफूज कर लिया गया। मेरे ख्याल में दुनिया का ये वाहिद म्यूज़ियम है जहाँ पे इतनी बड़ी तादाद में मुतबर्रक चीज़ें मौजूद हैं। मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि इस म्यूज़ियम की पहली खबर मैं नशर कर रहा हूँ, और रियल पाकिस्तान के लिए ये एजाज़ की बात है कि इस म्यूज़ियम की जो पहली वीडियो है वो भी रियल पाकिस्तान शूट कर रहा है। अगर आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे मैं आपको इस जगह का भी बताऊंगा और बताऊंगा कि ये म्यूज़ियम पाकिस्तान के किस शहर में मौजूद है, किस शहर के किस इलाके में मौजूद है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान फ़िदा फ़ारूकी और आप देख रहे हैं रियल पाकिस्तान। आज मैं एक ऐसे म्यूज़ियम में मौजूद हूं जिस म्यूज़ियम को दो वजूहात की बिना पर दीगर म्यूज़ियम से इम्तियाज़ी हैसियत हासिल है। नंबर एक, ये जो म्यूज़ियम है ये बग़ैर किसी हकूमती ख़जाने और बग़ैर किसी हकूमती सपोर्ट के तैयार किया गया है। और दूसरा, इस म्यूज़ियम को जो एक इम्तियाज़ी हैसियत हासिल है वो ये कि इसमें हरमैन शरीफैन के मुक़द्दसात या मुतबर्रकात जो हैं वो मौजूद हैं। इस वक्त जिस कालीन पर या जिस कारपेट में खड़ा हुआ हूँ ये वो कारपेट हैं जो एक अरसा मस्जिद नबवी में बिछे रहे, और ये मेरा कैमरा आपको एक जाय नमाज दिखा रहा है। ये वो जाय नमाज है जो एक अरसा तक वहाँ मस्जिद नबवी में जो इमाम साहब थे उनके ज़ेरे इस्तेमाल रही। और ये मेरे बैकग्राउंड में आप ये रैक देख रहे हैं, ये बाकायदा ये जो रैक आपको नज़र आ रहा है ये वो रैक है जो 4 माह तक मस्जिद नबवी में सैंपल के तौर पर रखा रहा। इसी के साथ इस म्यूज़ियम में ऐसी तबर्रुकात मौजूद हैं, वो मुक़द्दसात मौजूद हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर खाना काबा का गुलाफ अगर चेंज हुआ, उस गुलाफ के पीसीज इस म्यूज़ियम में मौजूद हैं। अगर गुंबद खिजरा का अगर रंग चेंज हुआ, वो रंग उतरा हुआ इस म्यूज़ियम में मौजूद है। फिर उस रंग को उतारते वक्त जो मोज़े यूज़ हुए वो मोज़े इस म्यूज़ियम में मौजूद हैं। उस रंग का एक जो नमूना था वो नमूना इस म्यूज़ियम में मौजूद है। हत्ता के गुंबद खिजरा के अगर जाली के कुछ टुकड़े थे, पीसीस थे, वो टुकड़े इस म्यूज़ियम में मौजूद हैं। और गुंबद खिजरा में अगर कोई पत्थर तामीर के दौरान कोई पत्थर वहाँ से उखड़ा तो वो पत्थर यहाँ पर मौजूद है। खाना काबा के अंदर के पत्थर यहाँ पर मौजूद हैं। नाज़रीन, इसके अलावा यहाँ पर कुरान पाक के कुछ ऐसे नायाब नुस्खे मुख्तलिफ राइटिंग में यहाँ मौजूद हैं, मुख्तलिफ खत्तात ने उनको लिखा। हाँ, एक और बड़ी अहम बात, इस म्यूज़ियम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुँह मुबारक भी मौजूद है और बाकायदा वो ग्रोथ करता है। मैं वो भी आपको दिखाऊंगा। ये एक शख्स की अपनी 42 साला मेहनत का समर है। वो शख्स जो 42 साल सऊदी अरब बिन लादेन कंपनी में 42 साल उन्होंने उससे अपनी खिदमात सर अंजाम दी, और उन 42 सालों में उन्होंने वहाँ से ये मुक़द्दसात और ये मुतबर्रक चीज़ें इकट्ठी की, और आज उन्होंने उन सब चीज़ों को यकजा करके एक म्यूज़ियम की शक्ल दे दी है। ये देखें नाज़रीन, ये मेरा कैमरा आपको दिखा रहा है, गुंबद खिजरा को सन 1995 में रंग करते वक्त इस्तेमाल शुदा बुर्श। इसके अलावा ये देखें, गुंबद खिजरा को 1995 में रंग करते वक्त इस्तेमाल शुदा लोहे की तारों का बुर्श। इसके अलावा ये देखें, ये वो बुर्श हैं जो सन 1995 में जब गुंबद खिजरा को रंग किया गया उसमें जो बुर्श इस्तेमाल हुए वो बुर्श मेरा कैमरा आपको दिखा पा रहा है। इसके अलावा ऊपर वो गुंबद खिजरा का जो रंग जब उसमें किया गया और जो पहले वाला रंग उसको उतारा गया वो रंग का एक पीस मौजूद है। इसके अलावा मेरा कैमरा आपको दिखाएगा, ये देखें, गुंबद खिजरा पर लटकने वाला उस्मानी दौर का रस्सा मुबारक ये यहाँ मौजूद है। इसके अलावा इसके साथ एक और रस्सा मौजूद है, जैसा कि उसके ऊपर आप तहरीर देख रहे हैं, गुंबद खिजरा को 1995 में रंग करते वक्त इस्तेमाल शुदा रस्सा मुबारक। इसके अलावा एक दीगर रस्से मौजूद हैं। अच्छा, इसके अलावा ये देखें, मेरा कैमरा आपको दिखा पाएगा, इस तरफ दिखाइएगा, गुंबद खिजरा को रंग करते वक्त इस्तेमाल शुदा कपड़ा मुबारक सन 1995 में अता हुआ। ये देखें, ये कुछ कपड़े मौजूद हैं। मतलब गुंबद खिजरा को रंग करते वक्त अगर कोई मोज़ा इस्तेमाल हुआ वो मोज़ा इस म्यूज़ियम में मौजूद है।
اگر وہاں کوئی رنگ استعمال ہوا وہ رنگ اس میوزیم میں موجود ہے، اگر پینٹ کرتے وقت کسی رسی کی ضرورت پڑی وہ رسی اس میوزیم میں موجود ہے، اور گنبد خضرا سے اترا ہوا کلر بھی اس میوزیم میں موجود ہے۔ میرا کیمرہ آپ کو دکھا پا رہا ہے، یہ دیکھیں، یہ وہ کلر ہے جو سن 1997 میں گنبد خضرا سے اتارا گیا۔ اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں، یہ ایک اگر میں اس کی ویڈیو شوٹ کروں گا 1 گھنٹہ لگ جائے گا، ہم ناظرین آپ کو بس ہلکی سی جھلکیاں دکھائیں گے۔ یہ دیکھیں، گنبد خضرا کو رنگ کرتے وقت گنبد خضرا سے مس شدہ رومال، گنبد خضرا کو 1995 میں رنگ کرتے وقت استعمال شدہ چھوٹا رولر مبارک، گنبد خضرا کو 1995 میں رنگ کرتے وقت استعمال شدہ ڈبہ مبارک۔ یہ کچھ پتھر بھی یہاں دیکھ رہے ہیں، گنبد خضرا کے نیچے والے کنکریٹ کا حصہ مبارک 1995 میں عطا ہوا۔ اس کے علاوہ یہ دیکھیں، یہ گنبد خضرا کے نیچے والے سفید حصہ کی کنکریٹ کا حصہ مبارک 1995 میں عطا ہوا۔ یہ اوپر آپ تصویر دیکھ رہے ہیں، یہ تصویر پہ وہ رنگ ہے جو گنبد خضرا پر موجود ہے، یہ وہ رنگ ہے۔ اس کے علاوہ یہ کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط کے نقوش یہاں موجود ہیں، میرا کیمرہ آپ کو دکھا پا رہا ہے، یہ ساتھ والے دکھائیے گا۔ یہ ریاض الجنہ میں مہران النبی کا قالین مبارک ہے جو سن 1998 میں عطا ہوا۔ یہ وہ قالین ہے جو ریاض الجنہ میں بچھا رہا، اور سن 1998 میں اس کو یہاں پہ اس میوزیم میں محفوظ کر لیا گیا۔ یہ دیکھیں، مسجد نبوی میں باب جبریل کا اترا ہوا حصہ مبارک 1990 میں عطا ہوا۔ اس کے علاوہ مسجد نبوی میں قدمین شریفین والی دیوار کا نچلا حصہ مبارک 1990 میں عطا ہوا۔ یہ میرا کیمرہ آپ کو دکھا پا رہا ہے، آپ تحریر خود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ مسجد نبوی میں جو کھڑکی تھی اس کی لکڑی کا ایک حصہ ہے، یہ دیکھیں، اگر کسی ونڈو کا کھڑکی کا کوئی شیشہ اگر اترا وہ بھی محفوظ ہے، اگر وہاں سے کوئی گرد و غبار اتری وہ بھی محفوظ ہے، وہاں سے کوئی پتھر اترا وہ بھی محفوظ ہے۔ روضہ اقدس کی جالیوں سے اتری ہوئی تاریں سن 1998 میں عطا ہوئی۔ میرے خیال میں دنیا کا یہ واحد میوزیم ہے جس میں اتنی بڑی تعداد میں متبرک چیزیں موجود ہیں اور اتنی بڑی تعداد میں مقدسات محفوظ ہیں۔ مسجد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد کی دیوار کا اترا ہوا مثالہ جات، مطلب وہاں مساجد سے اور وہاں کے دروازوں سے اور حرمین شریفین میں اور روضہ رسول میں موجود ان سے منسلک جو چیزیں ہیں وہ پتھر کی شکل میں ہیں، وہ جالی کی شکل میں ہیں، وہ کلر کی شکل میں ہیں، وہ گرد و غبار کی شکل میں ہیں، وہ شیشے کی شکل میں ہیں، وہ سب کچھ اس میوزیم میں محفوظ کر لیا گیا۔ قرآنی نسخے بھی دکھانا چاہوں گا، کچھ قرآن پاک کے نایاب نسخے موجود ہیں جو مختلف ادوار میں اور مختلف ملکوں سے آئے اور مختلف تحریروں میں موجود ہیں۔ دیکھ رہے ہیں آپ، دیدہ زیب نقش و نگار کے ساتھ 1245 ہجری میں عبد الغنی الوہابی بن عبد الغنی العلایا کا تحریر شدہ یہ نسخہ دیکھیں۔ اس کے علاوہ یہ دیکھیں، ماشاءاللہ کتنے خوبصورت کلر میں دیدہ زیب نقش و نگار کے ساتھ 12ویں ہجری میں محمد ثروت پاشا نے حرم نبوی شریف میں وقف کیا۔ اس کے علاوہ یہ دیکھیں جی، یہ ایک نسخہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ وہ چیزیں جو خانہ کعبہ کے ساتھ منسلک ہیں تو وہ بھی یہاں موجود ہیں۔ کچھ یہ دیکھیں، یہ غلاف کعبہ کا نیچے والا رسہ مبارک 2016 میں عطا ہوا۔ اس کے علاوہ غلاف کعبہ کا چھت والا رسہ مبارک 2015 میں عطا ہوا۔ یہ دیکھیں، غلاف کعبہ کا نیچے والا رسہ مبارک 2015 میں عطا ہوا۔ غلاف کعبہ کا نیچے والا رسہ مبارک 2008 میں عطا ہوا۔ غلاف کعبہ کا نیچے والا رسہ مبارک 2005 میں عطا ہوا۔ غلاف کعبہ کا نیچے والا رسہ مبارک 2000 میں عطا ہوا۔ یہ دیکھیں، یہ غلاف کعبہ کے اوپر والے نیچے والے کچھ رسے ہیں جو یہاں انہوں نے محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ کہ غلاف کعبہ سے حجر اسود کی کناری مبارک 2011 میں عطا ہوئی۔ یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں جی، یہ غلاف کعبہ سے حجر اسود کی کناری مبارک 2007 میں عطا ہوئی۔ کچھ یہاں پر قرآن پاک رکھنے والی ریلیں موجود ہیں، یہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ مسجد نبوی کی استعمال شدہ پرانی ریلیں 1990 میں عطا ہوئیں۔ یہ وہ ریلیں ہیں جو ایک عرصہ تک مسجد نبوی میں استعمال ہوتی رہیں اور بعد میں سن 1990 کو ان ریلوں کو اس میوزیم میں شفٹ کر دیا گیا۔ یہ مکہ مکرمہ سے ان کے جائے پیدائش کی مٹی مبارک 1998 میں عطا ہوئی۔ اسی طرح کعبۃ اللہ کے اندر سے مختلف پتھر مبارک، ماشاءاللہ سبحان اللہ ناظرین، یہ وہ پتھر ہیں خانہ کعبہ کے اندر سے لیے گئے ہیں۔ یہ دیکھیں،
کعبۃ اللہ کے اندر سے مٹی مبارک، سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ خانہ کعبہ کے اندر کی مٹی ہے ناظرین۔ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف کا بال مبارک موجود ہے اور باقاعدہ وہ گروتھ کرتا ہے۔ یہ دکھائیے گا جی، تھوڑا یہ اب لائٹ پہ لے گئے، ادھر آپ کرو نا، ادھر سے کرو، ہاں کیمرہ ادھر سے آتا ہے۔ اچھا یہ دیکھیں، ادھر سے دکھاؤ، تھوڑا نیچے کرو۔ موم کے اوپر جو ہے نا، یہ باقاعدہ یہ آپ ایک بال دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف کا بال مبارک ہے، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس اگر اب کیمرہ میرا آپ کو صحیح دکھا پا رہا ہے، میں خود بھی کیمرے میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں بالکل جو اس کا ایک کارنر ہے باقاعدہ یہ گروتھ کر رہا ہے، اس کی نوک، ہاں آپ بال کی نوک دیکھ رہے ہیں، باقاعدہ یہ گروتھ کر رہا ہے، اس کی نوک سے لگ رہا ہے کہ یہ بال گروتھ کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ، اللہم صلی علی محمد۔ وہ لوگ جو ابھی تک اللہ کا گھر نہیں دیکھ سکے، جو روضہ رسول کو نہیں دیکھ سکے، وہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان لوگوں کو میں کہنا چاہوں گا کہ وہ اس میوزیم میں آئیں، یہاں آپ کو وہ تمام متبرک چیزیں ملیں گی، وہ تمام مقدسات ملیں گی جو وہاں پر روضہ رسول میں جا کے، خانہ کعبہ میں جا کے اور حرمین شریفین میں جا کے ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اگر کوئی وہاں نہیں جا سکا، اللہ نے ابھی توفیق نہیں دی، وہ یہاں آ کر ان مقدس اشیاء کی زیارت کر سکتا ہے۔ میں آپ کو ان شخصیت سے ملانا چاہوں گا جن کی 42 سالہ محنت کا یہ ثمر ہے، جنہوں نے 42 سال سعودی عربیہ میں گزارے، بن لادن کمپنی میں اپنی خدمات سر انجام دیں، اور پھر وہاں پر 42 سال میں انہوں نے یہ تمام اشیاء اکٹھی کی۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں انہوں نے یہ کس طرح جمع کی، پھر ان کو ان چیزیں جمع کرنے میں کن مشکلات کا سامنا رہا۔ یہ سارا میوزیم جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ان کی 42 سالہ محنت کا ثمر ہے، بلکہ میں یوں کہوں گا یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اپنی 42 سالہ کی جمع پونجی ساری ان مقدس اشیاء پر لگا دی، اس متبرک چیزوں پر لگا دی، اور آج انہوں نے یہ میوزیم بنا دیا۔ اور اس میوزیم میں کوئی حکومتی خزانے کا کوئی تعاون حاصل نہیں، اس میوزیم کو کسی پرائیویٹ ادارے کا تعاون حاصل نہیں، یہ میوزیم تنہا اس فرد واحد کی محنت ہے اور ان کی جمع پونجی کا یہ ثمر ہے جو آپ دکھا رہے ہیں۔ آئیے ہم ناظرین ان کو ملواتے ہیں، آئیے جی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے جی شکر الحمدللہ، سب شکر، ٹھیک ہے، بولیے دیکھیں۔ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ، آج شکر۔ سب پہلے تو اپنا تھوڑا نام بتائیے گا جی۔ جی محمد امین ڈار نام ہے میرا، اور یہ سب کچھ جو ہے یہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے، میرے ماں باپ کی دعائیں ہیں بس، اور شکر اس کی ذات کا جو کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اچھا حاجی صاحب، آپ یہ بتائیں گے کہ یہ کیسے آپ کو شوق پیدا ہوا؟ بس یہ بچپن سے ہی ایسے ہی شوق تھا پرانی چیزیں اکٹھی کرنے کا، تو اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا جب میں حرمین شریف میں گیا تو وہاں سے پھر میں نے یہ چیزیں اکٹھی کرنی شروع کر دیں، اور ایک جستجو تھی، ایک لگن تھی، بہت ساری چیزوں کا اکٹھی کرنے کا شوق تھا، جیسے غلاف رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلے مجھے بہت شوق تھا کہ اللہ کرے مجھے یہ غلاف ملے، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے شیبی خاندان جن کے پاس کعبۃ اللہ کی چابیاں ہیں ان کے ساتھ ملا دیا، تو پھر ان سے مجھے پہلا غلاف رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ملا۔ اور مدینہ طیبہ میں چونکہ میں اس کمپنی کا ملازم تھا جو حرمین شریفین کی خدمات پہ مامور ہے، وہاں جو بھی کام ہوتا تھا وہ میرے سامنے ہی ہوتا تھا، میں پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادموں کے پیچھے رہتا تھا، کوئی جس طرح کی بھی کوئی چیز مل گئی وہ لی، اس کو محفوظ کر لیا، اس کو باقاعدہ شاپر میں ڈالا، ساتھ پر پیپر لکھ کے ڈالا، اور اس نیت سے کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ فضل خدا کبھی وقت ملا تو میں، اللہ نے مجھے موقع دیا تو میں ایک میوزیم بناؤں گا، یہ ایک کمرہ بناؤں گا۔ بس پھر اس کمرے کی وہ نیت تھی، اور آپ کو پتہ ہے یا آپ کے
मुशाहिदे नहीं, मेरा मुशाहिदा है कि मदीना शरीफ में जो मांगे उससे सिवा मिलता है, और ये उसका अच्छा, ये अमली सबूत है। मतलब कि ये आपका बचपन का एक ख्वाब था कि आप ऐसा करेंगे कि आप, या आपने वैसे स्टार्ट में आपने कुछ चीज़ें इकट्ठा करने शुरू की, बाद में उसको आपने फिर जहन में आया कि इसको म्यूज़ियम की शक्ल दी जाए? नहीं, ये पहले दिन से ही जब मैंने मस्जिद नबी शरीफ में एक झाड़ू के तिनके लिए, तो वो मेरी इब्तिदा थी। जब मैं गया उस वक्त मस्जिद नबी शरीफ का सीन कच्चा था, 1976 में मुझे अल्लाह ताला वहाँ ले गया। काबतुल्लाह का मताफ़ भी जहाँ होता है, तवाफ़ होता है, मताफ़ वाली जगह वो भी कच्ची थी। तो अल्लाह ने मुझे मौका दिया, उस झाड़ू के तिनकों से मैंने ये सोचा कि मैं इन चीज़ों को जमा करूँगा, और करते करते आज देखें आपके सामने है सारा कुछ। अच्छा, और मेरा कोई मुतालबा नहीं किसी से, कोई टिकट नहीं, कोई कुछ नहीं। मैं कहता हूँ जो भी जिसका जी चाहे, हर इतवार को सुबह 9 बजे से लेकर 4, साढ़े 4, 5 बजे तक मैं इसको खोला करूँगा, जिसका दिल करता है। कोई पाबंदी नहीं किसी के ऊपर, कोई तज़किरा नहीं। पहले आप नज़र हम बता दें, इस वक्त मैं अब आपको बता रहा हूँ, सिर्फ इसलिए मैंने नहीं बताया कि ताकि आप हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहें। इस वक्त हम गुजरांवाला शहर में मौजूद हैं, और ये म्यूज़ियम जो है ये गुजरांवाले शहर में मौजूद है। अब इसका जो एग्जैक्ट एड्रेस है वो हम हाजी साहब से पूछते हैं। जी हाजी साहब। ये वापडा टाउन के सामने किंग्स मॉल है, उससे थोड़ा आगे आए तो चेरी रेस्टोरेंट है। चेरी रेस्टोरेंट के बैक साइड पे ये म्यूज़ियम है। ठीक। और अभी जब से मैं मदीना शरीफ से आया हूँ, मैंने इस रोड का नाम रखा है मदीना मनव्वरा रोड। तो इस मदीना मनव्वरा रोड पे ये म्यूज़ियम वाक़या है। और बाईपास है ना, अब जब गुजरात लाहौर से आते हैं तो चांदा किला आता है, हाँ जी, बिल्कुल। फिर आगे आप बाईपास पे जाते हैं तो चेरी होटल आता है आपके राइट हैंड साइड पे। चेरी होटल के साथ ही एक गली अंदर आती है, ठीक है। उसमें आप टर्न लें, राइट टर्न लें तो 2 मिनट की ड्राइव है आगे। यहाँ पर आएँ, आपको यहाँ पर हर चीज़ हरमैन शरीफैन से मुतल्लिक मिलेगी। आपको यहाँ हर चीज़ खाना काबा से मुंसलिक नज़र आएगी। आपको यहाँ पर हर चीज़ गुंबद खिजरा से मुंसलिक नज़र आएगी। आपको यहाँ हर चीज़ मस्जिद नबवी से जुड़ी हुई नज़र आएगी। इसी के साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।